ویلکم جی, میرا نام فضا فاطمہ ہے, میرا تعلق کراچی سے ہے اور میں 2 مہینے پہلے ہی جرمنی آئی ہوں ڈارمسٹاد میں. یہاں پہ میں اربن ڈیولپمنٹ پڑھ رہی ہوں ٹی یو ڈارمسٹاد کے اندر. اور ایک چیز جس نے مجھے یہاں کے بہت امپریس کیا ہے جرمن قوم کی, جو چیز مجھے بہت پسند آئی ہے وہ یہ ہے کہ ان کا ڈسپلن جو کہ ہر شعبے میں نظر آتا ہے, بی اٹ انفراسٹرکچر, بی اٹ اینی تھنگ, پرسنل لائفز ہوں, پروفیشنل لائفز ہوں, ہر جگہ نظر آتا ہے. اور آئی تھنک یہ چیز ایز اے پاکستانی آئی تھنک ہم لوگ بھی اپنا سکتے ہیں ٹو پروگریس فردر. اور دوسری چیز مجھے جو بہت امپریس کی ہے کہ اس قوم نے اپنی غلطیوں سے بہت سیکھا ہے, اور یہ ایک بہت بڑی وجہ ہے کہ آج یہ قوم جہاں پہنچی ہے. آئی تھنک اس کا اس میں بہت زیادہ رول ہے, اور آئی تھنک یہ بھی ایک چیز ہم اپنا سکتے ہیں تاکہ ہم بھی ترقی کی راہ پہ گامزن ہو سکیں. اور اس کے ساتھ ساتھ اردو ریڈیو ڈوئچلینڈ کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے. السلام علیکم, میرا نام دانیال ہے اور میں ٹیکنیکل یونیورسٹی آف ڈارمسٹاد میں زیر تعلیم ہوں. پاکستان سے میں ادھر 2 مہینے پہلے ہی آیا ہوں, اور یہاں میں نے پاکستان سے کمپیئر کرتے ہوئے بہت مثبت چیزیں دیکھی ہیں. یہاں لوگوں کا ہیلپ فل ایٹیٹیوڈ, یہاں کا ٹرانسپورٹ سسٹم اور سب کچھ. پاکستان میں جو بھی لوگ ہیں جو جرمنی آنے کے لیے کوشش کر رہے ہیں اعلیٰ تعلیم کے لیے, میں ان سب کو انکریج کرنا چاہوں گا کہ پروسیس لمبا ہے, مشکل ہے, لیکن اس کا فائدہ بھی اتنا ہے اور مستقبل میں آپ کے لیے اتنا ہی فائدہ مند ہے جتنی آپ محنت کریں گے. ابھی آپ کو مشکل لگ رہا ہے, اور لیکن اگر آپ یہاں سے تعلیم حاصل کرتے ہیں, اس کے بعد واپس پاکستان جاتے ہیں یا یہیں رہتے ہیں, دونوں صورتوں میں کافی اچھی اپرچونیٹیز ہیں یہاں سے تعلیم حاصل کرنے کے بعد. اور اس کے علاوہ اردو ریڈیو ڈوئچ لینڈ کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا. میرا نام مریم طاہر ہے, میں ٹیکنیکل یونیورسٹی ڈارمسٹاد میں ماسٹرز کے لیے پچھلے ماہ ہی آئی ہوں اسلام آباد پاکستان سے. یورپ کی ایجوکیشن جو ہے لڑکیوں اور لڑکوں دونوں کو پرسو کرنی چاہیے پیشن کے ساتھ. پاکستان میں اس چیز کو ڈسکریج کرنے کا کانسیپٹ ہے, لیکن ایسا بالکل نہیں سمجھنا چاہیے, کیونکہ ادھر اپرچونیٹیز لڑکوں اور لڑکیوں کے لیے برابر ہیں. آپ یہاں پہ ہر قدم پہ اپرچونیٹیز ہیں آپ کے پاس, اور میں انکریج کرتی ہوں پاکستان کی خاص طور پہ لڑکیوں کو کہ ایکسپلور کریں یورپین یونیورسٹیز, جرمنی کی یونیورسٹیز ایکسپلور کریں, بیکاز یہاں پہ ایجوکیشن کا اسٹینڈرڈ بہت اچھا ہے اور آپ کو لرننگ اپرچونیٹیز بھی بہت زیادہ ملیں گی. اردو ریڈیو ڈچ لینڈ کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا, اور اس ویڈیو کو بھی لائک کر ضرور کیجیے گا, شکریہ. السلام علیکم, میں ہوں علی اور میں پی ایس اے ڈارمسٹاد کا پریزیڈنٹ ہوں. آج ہم لوگوں نے نئے اسٹوڈنٹس کے لیے ایک ویلکم پارٹی آرگنائز کی, اور سب سے اس کا مین چیز تھی کہ بہت زیادہ اسٹوڈنٹس نے پارٹیسپیٹ کیا اور ایونٹ بہت اچھا اور اپریشیٹ کیا سب نے. اور سب کے اس کے علاوہ جو ایک اور بڑی بات تھی, ہمارے فرینکفرٹ سے پاکستان کونسلیٹ سے شعیب صاحب نے بھی پارٹیسپیٹ کیا, جو کہ ہمارے لیے ایک بہت آنر کی بات ہے. اور یہ میرے ساتھ اس وقت میری ٹیم موجود ہے. السلام علیکم, میرا نام دانیال ہے اور میں پی ایس اے ڈارمسٹاد کا انفارمیشن سیکرٹری ہوں. السلام علیکم, میرا نام حمزہ ہے اور میں پی ایس اے ڈارمسٹاد کا ایونٹ مینیجر ہوں. السلام علیکم, میرا نام فراز محمود ہے اور میں پی ایس اے ڈارمسٹاد کا فائنینس سیکرٹری ہوں. السلام علیکم, میرا نام امہار اسام ہے, میں پی ایس اے ڈارمسٹاد کا ایونٹ مینیجر ہوں. السلام علیکم, میرا نام معصومہ ہے اور میں پی ایس اے ڈارمسٹاد کی فیمیل ریپرزینٹیٹیو ہوں. السلام علیکم, میرا نام زکریہ ہے اور میں جنرل سیکرٹری ہوں پی ایس اے ڈارمسٹاد کا. سو یہ دس از پی ایس اے ڈارمسٹاد, اور ہم فیوچر میں بھی انشاءاللہ پاکستانی کمیونٹی کے لیے اس سے بھی بہتر ایونٹس کرنا چاہیں گے, اور تھینک یو فار یور سپورٹ. اور اس کے علاوہ ہمیں میڈیا کی طرف سے بھی بہت سپورٹ ہے فرام اردو ریڈیو ڈوئچ لینڈ کے لیے, اس لیے اسپیشلی ان کا تھینکس. اور ہماری ایک ریکویسٹ ہے کہ پلیز لائک اینڈ سبسکرائب اردو ریڈیو ڈوئچ لینڈ. تھینک یو.